إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما رأيت منظرا قط إلا القبر أفظع منه وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم ہر قسم کی تعریفات تسبیحات و تمجیدات بزرگی برتری بڑائی کے لائق اللہ ذو الجلال والاکرام کی ذات بابرکت ہے لاکھوں کروڑوں درود و سلام نبی آخر الزماں محمد مصطفیٰ احمد مشتبہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر ان گنت لا تعداد بے شمار رحمتیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تابعین عظام اولیاء و ائمہ کرام پر کہ جن کی محنتوں کوششوں اور کاوشوں سے آج یہ دین ہم تک اپنی صحیح حالت کے اندر پہنچا حاضرین محترم عزیز دوستو ساتھیوں اور بزرگوں میں نے آپ بھائیوں کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید کی ایک آیہ مبارکہ اور پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک فرمان مبارک آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے بیان کیا ہے عزیز دوستو موت ایک ایسی حقیقت ہے کہ جس میں کسی مذہب کے اندر کسی مسلک کے اندر کسی گروہ کے اندر اور کسی قوم کے اندر اختلاف ہو یہ دنیا کی واحد ایسی حقیقت ہے کہ جس کے بارے میں کسی کو اختلاف نہیں ہر مسلک ہر مذہب ہر قوم ہر گروہ ہر انسان اس بات کی سچائی کو جانتا اور مانتا ہے کہ موت برحق ہے اور موت میں آنا حتیٰ کہ وہ افراد اور گروہ جو اپنے آپ کو ملحد اور کمیونسٹ دہریے اور سیکولر اپنے آپ کو کہلاتے ہیں وہ بھی موت سے جو ہے وہ انکار نہیں کرتے موت کی حقیقت البتہ موت کے بعد کی زندگی کے بارے میں لوگوں کا اپنا اپنا ویو اپنا اپنا خیال اور اپنی اپنی رائے اور نظریات جیسا کہ یہود کا خیال ہے کہ مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ چونکہ وہ اللہ کی محبوب قوم ہیں اللہ تعالیٰ انہیں اپنی جنتوں میں داخل کر دے گا وہ اپنے آپ کو جنت کے وارث اور ٹھیکیدار سمجھتے ہیں اور ان کا یہ عقیدہ ہے کہ پہلی بات تو ہمیں عذاب ہوگا ہی نہیں اور اگر ہوا بھی تو بہت معمولی سا اسی طریقے سے عیسائی ہیں جن کا یہ عقیدہ ہے کہ جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ ہمارے گناہوں کا پھانسی اور صلیب پر چڑھ کر انہوں نے ہمارے گناہوں کا کفارہ ادا کر دیا ہے تو اس لیے اب ہمارے گناہوں پر ہماری کوئی پکڑ اور گرفت نہیں ہوگی اور اگر کچھ گناہ وہ سمجھتے بھی ہیں تو اپنے پادریوں کے پاس جا کے اس کو اپنے تصور کے مطابق بخشوا لیتے ہیں پادری کچھ پیسے لے لیتے ہیں ان سے کچھ بدلہ اور تعاون اور معاوضہ لے کر اور ان کے گناہوں کو بخش دیتے ہیں موقع کے اوپر ایٹ دا اسپاٹ جو ہے ان کے گناہوں کو جو ہے وہ ان کے پادری بخش دیتے ہیں اسی طریقے سے ہندوؤں کا عقیدہ ہے کہ یعنی مرنے کے بعد
ان کے ہاں بھی یہ نرق اور سورگ جنت اور جہنم کا تصور ہے کہ جو اچھے اعمال کرے گا اسے جنت کے اندر اور جو برے اعمال کرے گا اسے نرق میں جہنم میں جو ہے وہ ڈالا جائے گا. جو کمیونسٹ نظریے کے حامل لوگ ہیں ان کا یہ عقیدہ ہے, موت کے وہ بھی قائل ہیں, موت کو وہ بھی برحق مانتے ہیں, لیکن ان کا یہ عقیدہ ہے کہ جو کچھ ہے یہ دنیا کی زندگی ہے, جب موت آ جائے گی تو پھر دنیا موت کے ساتھ یہ دنیا کی زندگی بھی ختم ہو جائے گی اور اس کے بعد کی کوئی زندگی نہیں. یعنی موت ایک ایسی حقیقت ہے کہ جس سے کوئی شخص انکار نہیں کر. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ معرضون, کہ لوگوں کا حساب و کتاب کا وقت قریب آ گیا اور وہ غفلت میں پڑے ہوئے. یعنی اس سے مراد کیا ہے کہ قیامت کا وقت قریب ہے, انسان کی زندگی کی جو گھڑیاں اور جو ساعتیں ہیں, جو حیات مستعار ہے, وہ ختم ہونے والی ہے اور اس کے بعد حساب و کتاب شروع ہونے والا ہے. ویسے بھی ایک حدیث کے مفہوم کے مطابق جس انسان کی موت واقع ہو گئی گویا کہ اس کی قیامت قائم ہو گئی. یعنی جس انسان کو موت آ گئی, زندگی ختم ہو گئی, اس کے اوپر گویا کہ قیامت قائم ہو گئی, کیونکہ مرنے کے بعد سے ہی معاملات حساب و کتاب کے شروع ہو جاتے ہیں. میرے بھائیو, ہمارا جو آج کا موضوع ہے وہ موت کے حوالے سے نہیں ہے بلکہ موت کی بعد کی زندگی کے حوالے سے, اور وہ زندگی برزخی زندگی ہے, وہ زندگی قبر کی زندگی ہے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے کہ ما رأیت منظرا قط الا القبر افضع منه, وكما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. جامع ترمذی کی روایت ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ میں نے قبر سے زیادہ دہشت زدہ, خوف زدہ اور گھبرا دینے والی کوئی منظر اور کوئی تصویر اور کوئی جو ہے وہ سین نہیں دیکھا جتنا قبر کا منظر جو ہے وہ گھبرا دینے والا ہے, دہشت زدہ کر دینے والا ہے. کبھی بھی اس سے زیادہ میں نے خوف زدہ کرنے والا منظر نہیں دیکھا, گھبرا دینے والا منظر نہیں دیکھا. نبی علیہ الصلاۃ والسلام ایک مرتبہ کسی جنازے میں شامل تھے. جنازے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے سرانے بیٹھ گئے اور قبر کے معاملات کو یاد کر کے, قبر کے سوال و جواب کو, اس کے حساب و کتاب کو, اس کی سختیوں کو یاد کر کے آپ علیہ الصلاۃ والسلام رونے لگے, زار و قطار رونے لگے. اتنا روئے کہ آپ کی داڑھی مبارک جو ہے وہ آنسوؤں سے تر ہو گئے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کی طرف جو ہے وہ متوجہ ہوئے اور ان کو فرمایا کہ یا اخوانی لمثلی ھذا فاعدوا, ابن ماجہ کی روایت ہے, سنن ابن ماجہ کی. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ میرے ساتھیوں, اے میرے بھائیوں, یہ جو مثل, یہ جو قبر ہے, اس کی تیاری کر لو, اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لو, اس کے لیے اپنے آپ کو مستعد کر لو, اس وقت کے آنے سے پہلے اس کی تیاری کر لو تاکہ یہ جو قبر کا معاملہ ہے, قبر کا جو مرحلہ ہے, یہ تم پر آسان ہو جائے. اس کی سختیاں, اس کی شدتیں, اس کی گھبراہٹیں, اس کی ہولناکیاں, اس کی تکلیفیں یہ تمہیں پریشان نہ کر سکیں, اس کی تیاری کر لو. میرے بھائیو, کسی شاعر نے کہا کہ عمر دراز مانگ کر لائے تھے چار دن, دو آرزو میں کٹ گئے اور دو انتظار میں. انسان کی آرزوئیں بڑی لمبی ہوتی ہیں, یعنی انسان جب ہوش سنبھالتا ہے, اپنے گرد و پیش اور معاملات کو وہ طے کرتا ہے, جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے, انسان کی عمر میں اضافہ جاتا ہے, اس کی خواہشات کے اندر, اس کی پروگراموں کے اندر, اس کی امیدوں کے اندر, اس کی آرزوؤں کے اندر اضافہ ہوتا جاتا ہے, بجائے اس کے کہ وہ یہ سمجھے کہ ہر گزرنے والا لمحہ, ساعت, گھڑی, دن وہ اس کی زندگی میں ان اوقات کو کم کر رہا ہے. یعنی ہم یہ کہتے ہیں کہ ایک سال گزرتا, ہم کہتے ہیں جی فلاں بچہ جو ہے وہ اتنا بڑا ہو گیا, فلاں شخص جو ہے وہ اتنی عمر کا ہو گیا, اور ہم یہ نہیں سوچتے کہ یہ گزرنے والا سال ہماری زندگی میں سے ایک سال کو کم کر گیا. جتنی زندگی اللہ تعالیٰ نے ہمارے مقدر میں لکھی ہے, ہر گزرتا لمحہ, ہر گزرتی ساعت, ہر گھڑی, ہر گھنٹہ اور ہر شب و روز, ایام, مہینے, سال اور دن وہ ہماری زندگی میں سے کم ہوتے جا رہے ہیں, لیکن ہماری تفکیر, ہماری خیال, ہماری توجہ اس طرف نہیں. ہم سمجھتے ہیں ہم بڑے ہو رہے ہیں, ہمارے معاملات بڑھ رہے ہیں, ہم اپنے معاملات کو پھیلاتے جاتے ہیں, کاروبار کو,
اپنی معیشت کو، معاشرت کو، اپنے معاملات کو ہم پھیلاتے جاتے ہیں، روپیہ، ڈالر، ریال، کوٹھی، بنگلہ، کار، اس کے حصول کی تمنا اور آرزو کے اندر ہم زندگی کی مختلف راہوں کے اوپر بگٹٹ دوڑتے چلے جاتے ہیں، اور ہمارے ذہنوں کے اندر یہ احساس اور یہ فکر جاگزی اور پیدا نہیں ہوتی کہ یہ زندگی، یہ حیات مستعار جو اللہ تعالیٰ نے چند گھڑیاں ہمارے مقدر میں لکھ دی ہیں، یہ تیزی سے، یہ لمحات، یہ مہلت عمل ختم ہوتی جا رہی ہے. جیسا کہ بغداد کے کسی بازار کے اندر برف بیچنے والے کی کیفیت یہ تھی کہ وہ لوگوں کو آواز دے رہا کہ بھائیو آؤ آؤ، دوڑو، کوشش کرو، پہنچو اور یہ برف مجھ سے لے لو، اور وہ آوازیں دے رہا، واویلا کر رہا ہے، کیونکہ اس کو یہ فکر ہے کہ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا اس کی برف پگھلتی جا رہی ہے، اس کا وہ سرمایہ، اس کی وہ دولت، اس کا وہ متاع، اس کا وہ اسباب جس کی وہ تجارت کر رہا ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ پگھلتی جا رہی ہے. وہ لوگوں کو آوازیں دے رہا کہ آؤ بھائیو میری برف خرید. تو میرے بھائیو، زندگی بھی اسی برف کی طرح ہے، یا اس جو ہے وہ موم بتی جسے ہم کہتے ہیں کہ جب وہ جلتی ہے تو پھر پگھلتی ہے، اور جب پگھلتی ہے تو اپنے اختتام اور انجام کی طرف آہستہ آہستہ بڑھتی ہے. وقت کے ساتھ ساتھ وہ اس کا وجود جو ہے وہ اپنے وجود کو کھوتی چلی جاتی ہے، اور ایک وقت آتا ہے کہ وہ ختم ہو جاتی ہے، پھر اس کی روشنی بھی ختم ہو جاتی ہے. میرے بھائیو، ایک انسان کی زندگی کی مثال یوں سمجھیں کہ ہر گزرنے والا لمحہ، گھڑی، ساعت، گھنٹہ، دن، مہینے اور سال، یہ ہمارے اوقات میں سے ان چیزوں کو کم کرتے چلے جائیں. تو میں نے عرض کیا کہ انسان کی عمر بڑھتی چلی آتی ہے، اپنے تئیں وہ بڑا ہو رہا ہے، لیکن دراصل زندگی اس کی گھٹتی جا رہی ہے. لیکن اس کے برعکس کہ اسے آخرت کی فکر ہونی چاہیے، معاملات کو سمیٹنے کی فکر ہونی چاہیے، اور اسے یہ احساس ہونا چاہیے کہ زندگی میری محدود ہوتی جا رہی ہے، اور اس محدود زندگی کے اندر میں اپنی لافانی زندگی، اپنی آخرت کی زندگی، اپنی مستقل جو زندگی، ہمیشگی کی جو زندگی ہے، میں اس کے لیے کچھ زیادہ راہ اکٹھا کر لوں، کچھ سامان جمع کر لوں. میرے بھائیو، ہم دنیا کے اندر ایک معمولی سا سفر کرتے ہیں، دنیا کے اندر اپنے معمولی سے معاملات کو جب ہم جو وہ اسٹیبل کرتے ہیں تو ہم بڑی اس کی پلاننگ کرتے ہیں، بڑی اس کے لیے کوششیں کرتے ہیں، بڑے اس کے لیے اغراض اور جو ہے وہ متاع اور سامان ہم اکٹھا کرتے ہیں. میرے بھائیو، لیکن جو آخرت کا سفر ہے، جو ہمیشہ کی زندگی کی طرف جو سفر ہے، کبھی ہم نے اس کے لیے بھی فکر کی ہے؟ کبھی اس کے لیے بھی کچھ مال و متاع اور کچھ اسباب، کچھ زیادہ راہ اکٹھا کرنے کی کوشش کی ہے؟ میں نے عرض کیا کہ جیسے جیسے عمر بڑھتی جاتی ہے، انسان کی خواہشیں طول پکڑتی جاتی ہیں، اس کی آرزوئیں لمبی ہوتی جاتی ہیں، اس کے پروگرام، اس کے پلان، اس کے مقاصد جو ہیں وہ وسیع ہوتے چلے جاتے ہیں، اور ایک وقت آتا ہے کہ جو ملک الموت ہے وہ اس کے سامنے آن کھڑا ہوتا ہے. پھر انسان سوچتا ہے کہ یہ زندگی اتنی مختصر تھی اور میں اس کو اتنی طویل سمجھتا تھا. وہ میرا بچپن، وہ بچپن کے ایام، وہ جوانی کے خوبصورت دن اور وہ بڑھاپے کے ایام، اسے چند گھڑیاں، چند ساعتیں محسوس ہوتی ہیں. کل کی بات لگتی ہے کہ وہ بچہ تھا اپنے والدین کا، جو ہے وہ بڑا اکلوتا اور بڑا جو وہ پیارا اور بڑا محبوب تھا، پھر جوانی اس پر آئی تھی، پھر بڑھاپا آیا تھا، یہ سب اسے کل کی باتیں لگتی ہیں. اسے بڑی مختصر سی یہ جو ہے پوری اس کے سامنے فلم جو ہے انسان کی زندگی اس کے سامنے گھوم جاتی ہے، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ کل زندگی میرے ہاتھوں میں تھی اور آج زندگی کی یہ جو ریت ہے یہ میرے ہاتھوں سے پھسل رہی ہے، یہ مہلت عمل ختم ہو گئی ہے، ملک الموت اس کے سامنے آ گیا ہے. اور پھر وہ یہ سوچتا ہے کہ کاش کہ میں پہلے سمجھ جاتا، پہلے کوشش کر لیتا، پہلے فکر کر لیتا، کچھ جمع کر لیتا اس زندگی کے لیے کہ جس کی طرف اب میرا سفر شروع ہونے والا ہے. تو میرے بھائیو، پانچ قسم کے عالم یا دنیائیں ہیں: عالم ارواح، عالم رحم مادر، عالم دنیا جسے عالم حیات کہتے ہیں، عالم برزخ اور عالم آخرت. تو ہمارا جو آج کا موضوع ہے وہ عالم آخرت، عالم برزخ کے حوالے سے ہے کہ جب انسان اس دنیا کو گزار کے برزخی زندگی میں داخل ہوتا ہے اور موت کے بعد پھر قبر کے معاملات ہوتے ہیں. اللہ اکبر. اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتے ہیں: کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق. فرمایا کہ جب انسان کی جان نکلنے والی ہوتی ہے،
حلقوم تک اس کا کہ اس کی روح پہنچ جاتی ہے، حلق تک اس کی جان پہنچ جاتی ہے، وقیل من راق، پھر اس کے آس پاس کے لوگ، اس کے عزیز و اقارب، اس کے رشتہ دار، اس کے اعزہ اقربہ احبہ اصدقاء، وہ پھر یہ تمنا کرتے ہیں، یہ آوازیں لگاتے ہیں کہ ہے کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا، ہے کوئی علاج معالجہ کرنے والا، ہے کوئی اس مریض کے مرض کو دور کر دینے والا، لیکن وظن انہ الفراق، وہ جو جان ہے، وہ جو روح ہے، وہ جو نفس ہے، وہ جو شخص ہے، وہ جو مریض ہے، وہ یہ سمجھ لیتا ہے کہ اب جدائی کا وقت آن پہنچا ہے، اب وقت آخرت آن پہنچا ہے، اب کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا، کوئی میڈیکل کی تھیوری اور پریکٹیکل، کوئی ڈاکٹر، کوئی معالج، کوئی طبیب، کوئی حکیم اب اسے شفا یاب نہیں کر سکتا۔ وظن ان الفراق، وہ گمان کر لیتا ہے، اسے یقین ہو جاتا ہے کہ اب کی جدائی کا وقت آن پہنچا، یہ زندگی کی گھڑیاں اور ساعتیں اب ختم ہو چکیں اور اب دوسرا سفر شروع ہونے والا ہے۔ والتفت الساق بالساق، اور پنڈلی سے پنڈلی مل جاتی۔ یہ اللہ رب العالمین نے سورۃ القیامہ کے اندر انسان کے آخری لمحات کی تصویر اور اس کا نقشہ اللہ رب العالمین نے کھینچ کے انسانوں کو دکھایا ہے کہ بے غم نہ ہو جاؤ، بے فکر نہ ہو جائے، اپنے آپ کو جو ہے ٹینشن فری نہ کر لو، ایک وقت آنے والا یہ کیفیت تم پر بھی طاری ہونے والی ہے اور ہر انسان کو اس سے گزرنا ہے۔ فرمایا کہ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، یہ موت کا جو پیالہ ہے، یہ جو موت کا جام ہے، یہ ہر ذی روح نے پینا ہے اور ہر ذی روح نے چکھنا ہے۔ کل شیء ہالک الا وجہ، ہر چیز نے ہلاک ہو جانا، ہر چیز نے ختم ہو جانا، الا وجہ، مگر میرے رب العالمین کا جو چہرہ ہے، اس کی جو ذات ہے، وہ ہمیشہ باقی رہنے والی ہے۔ اللہ رب العالمین کے علاوہ ہر شخص نے ہلاک ہو جانا، ہر ذی روح نے، ہر ذی نفس نے جو ہے اس دنیا کو چھوڑ جانا۔ اللہ اکبر۔ اسی لیے فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ لذتوں کو مٹا دینے والی چیز یعنی موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، کیونکہ یہ لذتوں کو توڑ دینے والی ہے، لذتوں کو مٹا دینے والی ہے۔ کثر کے الفاظ جو ہیں، کثر کے الفاظ استعمال ہوئے ہیں کہ لذتوں کو توڑ دینے والی، جب انسان کے پیش نظر، جب انسان کے سامنے اس کا آخرت کا معاملہ اس کے سامنے رہے گا، اس کی موت اس کے سامنے رہے گی، زندگی دنیا کی اور آخرت کی، اس کا تقابل اور توازن، موازنہ اس کے سامنے رہے گا، اسے اس دنیا کی حقیقت اس کے سامنے موجود ہوگی، موت کی یاد اس کے سامنے جب اس کے تصور میں، اس کے دل کے اندر راسخ اور جاگزی ہوگی، تو پھر میرے بھائیوں، وہ دنیا کی رنگینیوں میں، دنیا کی زندگی کی لطافتوں میں، دنیا کی زندگی کی خوشیوں میں پھر اپنے آپ کو مگن نہیں کر لے گا، اپنے آپ کو اس کے اندر جو ہے غرق نہیں کر لے گا، بلکہ وہ آخرت کو یاد کرتے ہوئے زندگی کو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کے مطابق گزارے۔ اسی لیے فرمایا کہ موت کو یاد کیا کرو، یہ لذتوں کو کثرت سے یاد کیا کرو، لذتوں کو مٹا دینے والی ہے۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک روایت بھی ہے، حدیث بھی ہے کہ نہیتکم عن زیارۃ القبور فزوروها، کہ میں نے تمہیں پہلے قبروں کی زیارت سے منع کیا تھا، اب میں اس کا حکم دیتا ہوں کہ قبروں کی زیارت کیا۔ میرے بھائیوں، کبھی کبھی اسپتال بھی چلے جانا چاہیے، مریضوں کی عیادت بھی کر لینے چاہیے، بڑا افضل عمل ہے۔ اگر کوئی شخص کسی مریض کی عیادت کرتا ہے تو 70,000 فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں، 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے اگر ہم قبروں کی زیارت کریں گے، قبرستانوں میں جائیں گے، تو پھر ہمیں اپنی موت بھی یاد آئے گی۔ لیکن معاملہ یہ ہے میرے بھائیوں، حقیقت کے اندر، کہ ہم بہت جو ہے وہ لاپرواہ ہو چکے ہیں، بہت غفلت کا شکار ہو چکے ہیں، بہت زیادہ ہمیں دنیا نے اپنے اندر محو اور مگن کر لیا ہے کہ ہمارے سامنے لوگ مریض بھی ہوتے ہیں، لوگ اسپتالوں میں بھی جاتے ہیں، لوگوں کے حادثات بھی ہوتے ہیں، لوگ موت سے ہمکنار بھی ہوتے ہیں، لوگ موت سے کو گلے بھی لگاتے ہیں، لوگ موت کے آغوش میں بھی چلے جاتے ہیں، ہمارے اعزہ اقربہ احباب کلیگس، ہمارے دوست، ہمارے یار، رشتہ دار، خاندان کے لوگ، کتنے ہی لوگوں کو ہم اپنے سامنے موت کی وادیوں میں جاتے دیکھتے ہیں، اپنے ہاتھوں سے ان کو کفناتے بھی ہیں اور ان کو دفناتے بھی ہیں، اپنے ہاتھوں سے ان کو زمین کے سپرد کرتے ہیں، لیکن میرے بھائیوں عبرت نہیں پکڑتے۔ فاعتبروا یا اولی الابصار، اللہ رب العالمین تو جگہ جگہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے بصیرت رکھنے والوں، عبرت پکڑو۔ اور اللہ رب العالمین نے انسانوں کی کیفیت بیان کی کہ اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ معرضون، کہ انسانوں کے، لوگوں کے حساب و کتاب کا وقت قریب آن پہنچ چکا لیکن وہ غفلت میں پڑے۔ ہوتا یہی ہے کہ ہم اپنے ارد و گرد و پیش میں یہ چیزیں دیکھتے ہیں، لیکن ہم
اس کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر لیتے ہیں کہ جو بلی کو دیکھ کے اپنی آنکھیں اس وجہ سے بند کر لیتا کہ وہ مجھے نظر نہیں آ رہی تو میں محفوظ ہوگی. کبوتر جو ہے وہ بلی کو دیکھ کے آنکھیں بند کر لیتا ہے چونکہ میں بلی کو نہیں دیکھ رہا میں محفوظ ہو گیا ہوں. یا شتر مرغ کی طرح ریت میں سر چھپا لینے سے وہ طوفان, وہ ریت کا طوفان وہ ٹل نہیں جایا کرتا. میرے بھائیوں, ہم بھی اگر حقیقت سے نظریں چرائیں گے, اس موت کی حقیقت سے نظریں پھیر لیں گے تو موت ٹل نہیں جائے گی. موت نے تو اپنے ٹائم پر آنا ہے, موت نے اپنے وقت پر آنا ہے. ملک الموت نے آ کر اپنے وقت پر آپ کی روح کو اور ہماری روح کو اس نے نکال لینا ہے. عقل مند وہ لوگ ہیں, صاحب زیرک, صاحب بصیرت وہ لوگ ہیں کہ جو کہ اس وقت کی پہلے سے تیاری کر کے رکھتے ہیں. اللہ اکبر. فرمایا کہ سبحان اللہ, ان للموت لسکرات. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا جب آخری وقت آیا, سکرات الموت کی جب اور آخری وقت, نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی کی آخری گھڑیاں, مرض کی شدت ہے, موت کا وقت قریب ہے, وفات کا وقت قریب ہے, تو یہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے الفاظ ہیں کہ سبحان اللہ ان للموت لسکرات, کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے, بے شک موت کی بڑی تکلیفیں اور سختیاں ہیں. میرے بھائیوں, پیغمبر کے یہ الفاظ ہیں. وہ پیغمبر جو سارے انبیاء کا سردار ہے, افضل البشر ہے, خیر البشر ہے, سارے انسانوں میں سب سے بہترین ہے, ان کے یہ الفاظ ہیں آخری لمحات کے, کہ اللہ کی تعریف ہے, بے شک موت کی بڑی سختی اور تکلیفیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتی تھیں کہ جب میں نے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے زندگی کے آخری لمحات کو اور موت کی سختیوں کو جب دیکھا, تو اس کے بعد سے میں نے موت کی سختی کو کسی کے لیے برا نہیں سمجھا. یعنی آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے بھی آخری لمحات کی کیفیت کی تکلیف اور اذیت کے اندر ہیں, اور اماں عائشہ بیان کرتے ہیں کہ اس کے بعد سے میں نے کسی کے لیے موت کی تکلیف کو برا نہیں سمجھا. تو میرے بھائیوں, اللہ اکبر, حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکثر یہ کہا کرتے تھے کہ مجھے حیرت ہوتی ہے ان لوگوں پر کہ جو آخری وقت میں ہوش و حواس میں ہوتے ہیں لیکن موت کی کیفیت کو بیان نہیں کر سکتے. لیکن پھر میرے بھائیوں, جب ان کا آخری وقت آیا تو پوچھنے والوں نے پھر پوچھا کہ حضرت آپ سنائیے اور آپ بتائیے, آپ اکثر یہ کہا کرتے تھے, آپ بتلائیے کہ موت کی کیا کیفیت ہے. کہنے لگے کہ میں کیا بتلاؤں, مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ گویا آسمان زمین کے اوپر ٹوٹ پڑا ہے اور میں اس آسمان اور زمین کے درمیان پس رہا ہوں. جس طرح کے سینڈوچ, دو ڈبل روٹی کے پیسز, اس کے درمیان میں جب آپ کوئی چیز رکھتے ہیں, وہ سینڈوچ جو ہے وہ اس کے درمیان جو چیز پس جاتی. فرمایا کہ میں آسمان اور زمین کے درمیان گویا کہ سینڈوچ بن گیا ہوں, یعنی پس رہا ہوں, آسمان زمین پر ٹوٹ پڑا. اور پھر فرمایا کہ مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے پہاڑ کو میری گردن کے اوپر رکھ دیا گیا, اور مجھے یوں محسوس ہو رہا ہے کہ میرے پیٹ کے اندر کانٹے بھر دیے گئے ہیں, اور مجھے یوں محسوس ہو رہا ہے کہ میری سانسیں جو ہیں وہ کسی سوئی کے ناکے میں سے نکل رہی ہیں. میرے بھائیوں, یہ صحابی ہیں, جلیل القدر صحابی, وہ اپنی کیفیت کو بیان کر رہے ہیں. حضرت شداد بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ موت کا جو لمحہ ہے وہ دنیا اور آخرت کی تمام ہولناکیوں سے زیادہ ہولناک ہے. فرمایا کہ یہ آروں کے چیرنے سے بھی زیادہ اذیت ناک ہے. کسی کو آرے سے زندہ انسان کو چیر دیا جائے, فرمایا کہ موت کی جو سختی ہے, موت کے جو لمحات ہیں, موت کی جو تکلیفیں, فرمایا کہ آروں کے چیرنے سے بھی زیادہ اذیت ناک ہے. پھر اسی پر بس نہیں, فرمایا کہ کینچیوں کے کاٹنے سے بھی زیادہ سخت ہے. یعنی کسی زندہ انسان کو اگر کینچیوں سے اس کے اجزاء کو کاٹ دیا جائے, اس کے جسم کے اعضاء کو بوٹی بوٹی کر دیا جائے, فرمایا کہ موت کی جو سختی ہے وہ اس سے بھی زیادہ ہے. اور پھر فرمایا کہ اگر اور ہنڈیوں کے ابلنے سے بھی زیادہ تکلیف دے, کسی انسان کو زندہ ہنڈی کے اندر, کسی برتن کے اندر ابالنے کے لیے اس کو ڈال دیا جائے, فرمایا کہ اس سے بھی زیادہ تکلیف دے موت کی سختی. فرمایا آگے مزید کہ اگر مردہ زندہ ہو کر لوگوں کو کے سامنے آ جائے اور ان کو موت کی سختی سے آگاہ کر دے, تو لوگوں کا آرام اور نیند جو ہے وہ ختم ہو جائے. اور ایک اور الفاظ کے اندر نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر میں تمہیں قبر کے احوال تمہیں بتلا دوں اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے تمہیں سنوا دے کہ جو قبر میں مردے کے ساتھ ہوتا ہے, فرمایا کہ تم اپنے مردوں کو قبروں میں دفن کرنا چھوڑ دو. یعنی اگر اللہ تعالیٰ تمہیں قبروں کا احوال سنا دے کہ قبر میں مردے کے ساتھ, مرنے والے کے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے, تو تم اپنے مردوں کو قبروں میں دفنانا چھوڑ دو, دفنانا بند کر دو.
اللہ اکبر. ایک اور حدیث کے مطابق نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ جو میں دیکھتا ہوں وہ تم نہیں دیکھتے اور جو میں سنتا ہوں وہ تم نہیں سنتے, اور اگر تم جان لو تو فرمایا کہ تم جو ہے وہ اپنے گھروں کے سکون اور آرام کو چھوڑ دو اور جنگلوں اور وادیوں میں نکل جاؤ, تم ہنسو کم اور روو زیادہ, حتیٰ کہ تم اپنی بیویوں سے بھی الگ ہو جاؤ اور ان سے لطف اندوز نہ ہو, زندگی کی ساری خوشی اور مسرتوں کو چھوڑ دو, کنارہ کش ہو جاؤ, تائب ہو جاؤ اور جنگلوں اور بیابانوں میں نکل جاؤ, وہ چیز جو میں دیکھتا اور سنتا ہوں اگر تمہیں پتہ چل جائے. پھر فرمایا کہ آسمان جو ہے آسمان پہ کوئی چار انگلی کے برابر جگہ نہیں ہے, آسمان فرشتوں کے بوجھ سے چرچرا رہا ہے اور اسے چرچرانا چاہیے. آسمان پہ کوئی چار انگلیوں کے برابر جگہ نہیں ہے جہاں پر کوئی فرشتہ سجدہ نہ کر رہا ہو. میرے بھائیو, فرشتے تو یہ مخلوق ہیں وہ کہ جو کہ مکلف ہیں اور جو کہ با اختیار نہیں ہیں اور وہ اللہ کی اتنی عبادت میں لگے ہوئے ہیں, لیکن میرے بھائیو ہمیں کہ جن کو ہدایت سے نوازا گیا, پیغمبروں سے نوازا گیا, کتابیں جن کی طرف بھیجی گئیں, جنت اور جہنم کے تصور کو واضح کیا گیا, لیکن میرے بھائیوں ہم اپنی جبین نیاز کو اللہ تعالیٰ کے سامنے جو ہے وہ پیش کرنے کے لیے, جھکانے کے لیے, سجدہ ریز ہونے کے لیے میرے بھائیوں تیار نہیں, اور آخرت کی ہماری کوئی تیاری نہیں ہے. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ اکثر یہ کہا کرتے تھے, اللہم ہون علی الموت, یا اللہ موت کی سختیوں کو ہلکا کر دینا, اکثر ان کی یہ دعا ہوا کرتی تھی. اور میرے بھائیوں ذرا چلیے آگے کہ ایک مومن اور کافر کی موت کی کیفیت کیا ہوتی ہے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کی کیفیت کو تفصیلاً بیان کیا, جس کو اپنے الفاظ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. فرمایا کہ جب مومن آدمی کی موت کا وقت قریب آتا ہے تو بڑے روشن چہروں والے جو فرشتے جو ہیں وہ بڑے خوبصورت وہ جو ہے حاضر ہوتے ہیں اور اسے خوشخبریاں سناتے ہیں اور اس کے لیے جنت کا جو ہے وہ کفن لے کر حاضر ہوتے ہیں اور اس کی روح کو بڑے سکون اور آرام کے ساتھ اور خوشخبری اور بشارتیں دیتے ہوئے جو ہے وہ اس کی روح کو نکالا جاتا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ مومن آدمی کی روح کی نکلنے کی کیفیت اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے جو بیان فرمائی ہے وہ یہ ہے کہ جیسے کہ مشکیزے سے پانی کے قطرے ٹپک جاتے ہیں, یا مشکیزے سے پانی اس کے منہ کو کھول دیا جائے تو پانی آرام سے نکل جاتا ہے اس مشکیزے سے باہر, تو ایک مومن آدمی کی روح جو ہے وہ اس انداز کے اندر جو ہے وہ آرام اور سکون کے ساتھ نکل جاتی ہے, اور پھر فرشتے اس کو جنت کے اس کفن کے اندر جو ہے وہ لپیٹ لیتے ہیں جو خوشبو میں بسا ہوتا ہے, اور اتنی خوشبو ہوتی ہے فرمایا کہ جب اسے لے کر گزرتے ہیں جہاں جہاں سے گزرتے ہیں اس کی خوشبو پھیلتی چلی جاتی ہے, حتیٰ کہ پہلے آسمان پر پہنچ جاتے ہیں اور آسمان پر موجود فرشتوں کو جو اس آسمان کے پہلے آسمان کے دربان جو فرشتے ہیں ان کو محسوس ہو جاتا ہے کہ کوئی سعادت مند, کوئی جو ہے وہ نیک روح جو ہے وہ فرشتے لے کر آ رہے ہیں, وہ اسے اہلاً وسہلاً مرحبا کہتے ہیں, پوچھتے ہیں, اور پھر وہ فرشتے اس کا تعارف کراتے ہیں فلاں بن فلاں ہے, اور وہ اہلاً وسہلاً مرحبا اور خوش آمدید کہہ کے اس کے لیے آسمان کے دروازے کو کھول دیا جاتا ہے. پھر پہلے آسمان کے فرشتے ان کے ساتھ دوسرے آسمان, دوسرے سے تیسرے آسمان, ہر جگہ پر رحمت کی دعائیں, سلامتی اور سلام پیش کیے جاتے ہیں, مبارکبادیں ہیں, خوشخبریاں ہیں, اور اسی طریقے سے ساتھ و ساتھ میں آسمان, پھر اللہ رب العالمین کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ اس بندے کو اعلیٰ علیین کے اندر جو ہے وہ بھیج دیا جائے. اعلیٰ علیین ایک کتاب کا بھی نام ہے اور اعلیٰ علیین ایک مقام بھی ہے, یعنی اعلیٰ علیین میں اس کا نام لکھ دیا جاتا ہے اور اعلیٰ علیین کے اندر اس کی روح کو جو ہے وہ لوٹا دیا جاتا ہے یا حساب و کتاب کے لیے پھر اس کے جسم میں جو ہے وہ واپس کیا جاتا ہے. جبکہ اس کے مقابلے میں کافر کی جو موت یا نافرمان کی جو موت کی کیفیت اللہ رب العالمین نے یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے, قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے والنازعات غرقا, ان فرشتوں کی قسم کھائی جو انسانی جسم میں ڈوب کے اس کی جان کو نکالتے ہیں, والنازعات غرقا, جو انسانی جسم میں غرق ہو کر ڈوب کر, کیونکہ جب فرشتے آتے ہیں ایسے آدمی کی روح کو نکالنے کے لیے تو بدبخت جو روح ہوتی ہے اسے اپنا انجام نظر آ رہا ہوتا ہے اور وہ اپنے جسم کا ساتھ چھوڑنا نہیں چاہتی وہ روح, اور وہ اپنے جسم میں ہی چھپنا چاہتی ہے, چھپتی ہے, باہر نکلنا نہیں چاہتی, تو پھر فرشتے جو ہیں اسے زبردستی اس کے جسم سے نکالتے ہیں. اس کی کیفیت بیان کی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ بدبخت روح کو اس کے جسم سے ایسے نکالا جاتا ہے, فرشتے اتنی سختی کے ساتھ نکالتے ہیں گویا کہ
گیلی اون اور گیلی جو روئی ہوتی ہے جو کاٹن ہوتا ہے اس کے اندر کوئی لوہے کی سوراخ ہو وہ بھی نوک دار, اور اس کو اس گیلی روئی کے اندر اس کو پیوس کیا جائے اور پھر دوبارہ اس کو جب نکالا جائے تو جس طرح وہ اس روح کو اس روئی کو اس کاٹن کو اس اون کو چیرتے پھاڑتے وہ سلاخ کانٹوں والی جب باہر آتی ہے تو اس شخص کی روح بھی ایسی زخمی زخمی ہو کر اس کے جسم سے باہر نکلتی ہے. یا ایک اور جگہ پر نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کی کیفیت بیان کی, بدبخت انسان کی روح کے نکلنے کا منظر, فرمایا کہ جیسے کہ سوتی کپڑے کو کسی کانٹے دار جھاڑی کے اندر پھینک دیا جائے, ڈال دیا جائے کانٹوں والی جھاڑیوں میں, اور پھر اس کے بعد اس سوتی کپڑے کو کھینچا جائے, جس طرح وہ کپڑا تار تار ہو کر ان کانٹوں سے خاردار کانٹوں سے الجھ کر تار تار ہو کر, جسے ہم اپنے لفظوں میں کہتے ہیں لیر لیر ہو کر, جس طریقے سے وہ کپڑا باہر ہوتا ہے اسی طریقے سے اس بدبخت انسان کی روح زخمی زخمی ہو کر, لہو لہان ہو کر, کانٹے کانٹے ہو کر, ریزہ ریزہ ہو کر اس کے جسم سے نکالی جاتی ہے. اور فرمایا کہ جب فرشتے آتے ہیں تو وہ فرشتے جو ہے وہ بدصورت کریہ چہروں والے, سیاہ خوفناک چہروں والے وہ فرشتے اس کی روح کو نکالنے کے لیے آتے ہیں, اور فرمایا کہ ایسی گرج اور کڑک کے ساتھ ان کی آواز کہ جس سے انسانوں کے دل دہل جائیں, اور پھر وہ اس کی روح کو نکالتے ہیں. فرمایا کہ جب اس کی روح کو نکالتے ہیں تو اتنی غلیظ بدبو جیسے کہ کسی مردار سڑی ہوئی جو ہے وہ بدبودار جسم سے جو ہے کوئی بدبو غلیظ آتی ہے, اس طریقے سے اس بدبخت نافرمان انسان کے روح سے جو ہے وہ بدبو آتی جب اس کی روح کو نکالا جاتا ہے. اور پھر فرشتے لے جاتے ہیں, پھر پہلا آسمان, پھر دوسرا آسمان, بلکہ پہلے آسمان پہ ہی اس کے لیے دروازہ نہیں کھولا جاتا, اس کے لیے خوش آمدید کے الفاظ نہیں کہے جاتے, اور پہلے آسمان سے ہی اس کی قبر کو سجین کے اندر جو ہے وہ پھینک دیا جاتا, کوئی اس کے لیے خوش آمد خوش آمدید, کوئی ویلکم, کوئی اہلن و سہلن مرحبا, کوئی سلامتی اور رحمت کی دعائیں, ایسا کچھ نہیں ہوتا, بلکہ میرے بھائیوں اسے جو ہے وہ سخت الفاظ کے اندر اس کو زجر و توبیق کے ساتھ سجین کے اندر پھینک دیا جاتا ہے, جہاں ناپاک اور غلیظ اور نافرمان لوگوں کی روحیں جو ہیں وہ اکٹھی ہوتی ہیں. میرے بھائیوں اللہ رب العالمین نے اس کا نقشہ کھینچا کہ وَلَوْ تَرَىٰ اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا أَيْدِيهِمْ أَخْرِجُوا أَنفُسَكُمْ, فرمایا کہ اگر تم دیکھ لو ظالموں کا انجام, فی غمرات الموت موت کی سختیوں کے عالم میں, موت کی گھڑیوں میں, موت کے اوقات میں تم ظالموں کا حال دیکھ لو, کہ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا, فرمایا کہ جب فرشتے اپنے ہاتھوں کو جو ہے وہ پھیلاتے ہیں, اپنے ہاتھوں کو بڑھاتے ہیں اور وہ روح نکلنا نہیں چاہتی, اور پھر وہ کہتے ہیں کہ اخرجو انفسکم, نکالو اب اپنی جانوں کو باہر تاکہ تم دیکھ لو کہ تم نے جو ناحق ظلم اور زیادتیاں کی, ناحق اللہ رب العالمین پہ بہتان باندھے, آج اس کا اپنا انجام چکھ لو. اللہ اکبر. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ قبر کے اندر پھر اس کے بعد لوگوں کی روحوں کو جب لوٹایا جاتا ہے اور منکر نکیر آ جاتے ہیں اور حساب و کتاب شروع ہوتا, منکر نکیر کے بارے میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ سخت سیاہ خوفناک چہروں والے, اور جب وہ آتے ہیں تو وہ اپنے ناخنوں سے اپنے پاؤں سے زمین کو ادھیڑتے ہوئے کھدیڑتے ہوئے زمین کو رونتے ہوئے, زمین کو اپنے ہاتھوں سے اور اپنے پنجوں سے اور اپنے ناخنوں سے اور اپنے پاؤں سے ادھیڑتے ہوئے زمین کو, اور گرج اور چم اور سخت کڑک والی آوازوں کے ساتھ, خوفناک آوازوں کے ساتھ وہ منکر نکیر آدھے ہوتے ہیں. فرمایا کہ پھر حساب و کتاب شروع ہوتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب نیک مومن آدمی اس کو جب فرشتے آ کر اٹھاتے ہیں اور اس سے حساب و کتاب پوچھتے ہیں, من ربو کا, من نبیو کا, ما دینو کا, تو جو نیک آدمی ہوتا ہے اس کے سامنے گویا کہ منظر ایسا ہوتا ہے جیسے سورج غروب ہونے والا ہے, وہ کہتا ہے ٹھہرو ٹھہرو مجھے نماز پڑھ لینے دو, میری عصر کی نماز قضا ہو رہی ہے. اور فرشتے کہتے ہیں کہ اب نمازوں کا وقت ختم ہو چکا, وہ زندگی جس میں تم نمازیں پڑھتے تھے وہ ختم ہو گئی, اب تم ہمارے سوالوں کا جواب دو. پھر وہ اللہ کا نیک بندہ فرشتوں کے سوالوں کا جواب دیتا ہے, تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ منادی, یہ آواز آتی ہے کہ میرے اس بندے نے سچ کہا, اس کے لیے جو ہے وہ جنت کا بستر بچھا دو, اس کے لیے جنت کا لباس مہیا کر دو, اور اس کے لیے جنت کی کھڑکی جو ہے وہ کھول دی جائے. پھر فرشتے اسے جہنم کی طرف ایک کھڑکی اور ایک سوراخ, ایک در کھول کر اسے جہنم کے اندر ایک مقام دکھاتے ہیں, کہتے ہیں کہ اگر تم جو ہے اللہ کے نافرمان ہوتے تو جہنم میں یہ تمہارا ٹھکانہ تھا, لیکن اللہ تعالیٰ نے تمہیں
جو ہے وہ اس جہنم سے بچا لیا, اور یہ تمہارا ٹھکانہ, پھر جہنم کی طرف کھڑکی کھول دی جاتی ہے, جنت کا اس کے لیے بستر بچھا دیا جاتا ہے, جنت کا لباس اس کے لیے پہنا دیا جاتا ہے, اور پھر اس کے بعد ایک بہت خوبصورت شکل و صورت والا ایک انسان اس کے پاس آتا ہے, پھر وہ سوال کرتا ہے کہ ایک شخص تم کون ہو, اور وہ بتاتا ہے کہ میں تمہارے نیک اعمال ہوں, جو تم نے نیکیاں دنیا میں کی تھیں میں وہ نیک اعمال اس خوبصورت شکل کے اندر تمہارے پاس ہوں. تو میرے بھائیو, پھر فرشتے اس سے پوچھتے ہیں کہ یہ باتیں جو تم نے سوالوں کے جواب دیے یہ تمہیں کس نے بتائے ہیں, یہ تمہیں کیسے پتا چلا؟ تو پھر وہ کہتا ہے کہ میں نے دراصل قرآن کو پڑھا تھا, قرأت کتاب اللہ, کہ میں نے اللہ کی کتاب کو پڑھا, آمنت بہ وصدقتہ, میں اللہ کی کتاب پر ایمان لایا اور میں نے اس کی تصدیق کی. یعنی اللہ کی کتاب پر جو شخص ایمان لاتا ہے, اس کے احکامات کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اسے جہنم کے عذاب سے محفوظ کر دیتا ہے, اور اسے قبر کے عذاب سے محفوظ کر دیتا ہے, اور اسے قبر کے اندر ثابت قدمی اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں, اور قبر کے جو سوال و جواب ہیں اللہ تعالیٰ وہ اس کی توفیق عطا فرماتے ہیں. تو پھر میرے بھائیوں, اسی طریقے سے برے آدمی کی مثال, کہ جب برا آدمی اس کا جب سوال و جواب اور حساب و کتاب شروع ہوتا ہے تو فرشتے آتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس کو بٹھاتے ہیں اور اس سے سوال و جواب کرتے ہیں, پوچھتے ہیں کہ من ربو کا, من نبیو کا, ما دینو کا. ہر سوال کے جواب میں وہ یہی کہتا, ہا ہا لا ادری, ہا ہا لا ادری, ہائے مجھے کچھ معلوم نہیں, ہائے مجھے کچھ معلوم نہیں. پھر فرشتے یہی کہتے ہیں, ما دریتا و ما تلیتا, کہ نہ تو نے اس قرآن کی عظمت کو جانا اور نہ تو نے اس کو پڑھا. اور پھر اس کے بعد فرمایا کہ دونوں کن پٹیوں کے درمیان اس دماغ کے اوپر, مغز کے اوپر فرشتے لوہے کے ہتھوڑوں سے وار کرتے ہیں, جس سے اس کی ایسی چیخیں نکلتی ہیں جسے انسان اور جن کے علاوہ ہر مخلوق سنتی. فرمایا نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کہ قبر میں جو ہے وہ اندھے اور بہرے فرشتے اللہ تعالیٰ ایسے شخص کے لیے مقرر کر دیتا ہے جو اسے گرز, جو پرانے زمانے میں آپ نے دیکھا ہوگا بڑے ہتھوڑے کی شکل کے اندر, جو ہے وہ پرانے زمانے میں جو دربان ہوا کرتے تھے بادشاہوں کے, ان کے پاس ہوتے تھے, تو بڑے گرز وہ ان فرشتوں کے پاس ہوتے ہیں, جب وہ اس کو مارتے ہیں تو اس سے اس کا جسم ریزہ ریزہ اور ٹکڑے ٹکڑے اس کا جسم ہو جاتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ فرشتے اپنے گرز کو لینے جاتے ہیں تو پھر دوبارہ اس کے جسم کو اللہ تعالیٰ جوڑ دیتے ہیں, پھر اسی طریقے سے وہ گرز اس طرح مارتے ہیں, وہ جتنا چیخے وہ چلائے وہ فرشتے اندھے اور بہرے ہیں, نہ وہ دیکھنے والے اور نہ سننے والے, ان کی چیخو پکار کا کوئی ان کے اوپر اثر نہیں ہوتا. اور اتنی چیخو پکار اس سزا کی وجہ سے, فرمایا کہ جن و انس کے علاوہ ہر مخلوق اس کو سنتی. اور جیسا کہ میں نے شروع میں عرض کیا کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر جو قبروں میں حال ہوتا ہے مردوں کے ساتھ اگر تم اس کو سن لو تو تم اپنے مردوں کو قبروں میں دفنانا بند, جو کیفیت اگر تمہیں پتہ چل جائے. پھر فرمایا کہ 99 سانپ اس قبر کے اندر اسے ڈسنے کے لیے موجود ہوتے ہیں. فرمایا کہ وہ سانپ اتنے زہریلے کہ اگر ایک سانپ بھی اس زمین کے اوپر آ کر پھنکار مار دے, صرف وہ جیسے سانپ جو پھنکار مارتا ہے, اگر وہ پھنکار مار دے تو یہ زمین سبزہ اگلنا بند کر دے, اس زمین کے اوپر سبزہ اگنا بند ہو جائے, اگر اس قبر کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے عذاب کے طور پہ سانپوں کو مسلط کیا ہے ان میں سے ایک سانپ آ کر اس زمین کے اوپر جو ہے وہ صرف سانس لے لے پھنکار مار دے تو یہ زمین اپنا سبزہ جو ہے وہ اگانا بند کر دے, بانج ہو جائے یہ زمین اس کے زہریلے اثر سے, اور وہ سانپ اس انسان کو ڈستے ہیں قیامت تک اس کو ڈستے رہیں, کتنی تکلیف اور اذیت اس کا ہم اندازہ نہیں کر سکتے. میرے بھائیو, نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیث ہے کہ قبر جو ہے وہ آخرت کی منزلوں میں سب سے پہلی منزل ہے, اور صحابہ کرام ہمارے اسلاف ان کا کیا طرز عمل ہوا کرتا تھا, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ان کے سامنے قبر کا تذکرہ ہوتا یا قبر کے پاس سے گزرتے تو اتنا روتے کہ زار و قطار رونے سے ان کی داڑھی جو ہے وہ تر ہو جایا کرتی تھی, اور لوگ جو ہے وہ ان سے سوال کرتے کہ آپ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں, اس دنیا کے اندر ان 10 صحابہ کرام جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ان میں آپ کا شمار ہوتا ہے, اور آپ جب قبرستان سے گزرتے ہیں یا قبر کا ذکر آتا ہے تو اتنا روتے ہیں. فرمایا کہ یہ آخرت کی گھاٹیوں میں سب سے پہلی گھاٹی ہے, یعنی جو انسان اس سے کراس ہو گیا, اس سے خیریت سے گزر گیا, اللہ تعالیٰ اس کے لیے آخرت کے معاملات کو بھی آسان فرما دیتا ہے. سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ 3 باتیں مجھے بہت غمزدہ کر دیتی ہیں, ایک یہ
کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صحابہ کرام سے جو جدائی ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا سے چلے جانا، یہ مجھے انتہائی غمناک کر دیتا ہے جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد آتی ہے. اور دوسرا، جب میں قبر کے معاملے کو سنتا ہوں یا جب میں قبر کو دیکھتا ہوں اور قبر کے عذاب کے بارے میں، اور پھر اسی طریقے سے قیامت کی سختیاں. پھر فرمایا کہ حضرت مالک بن دینار جب قبر کا ذکر آتا یا قبر کا تذکرہ آتا تو بے ہوش ہو جاتے تھے شدت، یعنی فکر سے اور شدت غم سے، اس قبر کی سختیوں کو سوچ کر بے ہوش ہو جایا کرتے تھے جب بھی قبر کا تذکرہ آتا. میرے بھائیو، ہمارے سامنے کتنے ہی ذکر ہوتے ہیں، کتنے ہی تذکرے ہوتے ہیں، علماء کرام، حدیث، قرآن بھرا پڑا ہے، ہمارے سامنے بیان ہوتا ہے. ہم اپنے عزیزوں کو، اپنے رشتہ داروں کو اپنے ہاتھوں سے ان قبروں کے اندر جو ہے وہ دفناتے، لیکن میرے بھائیو، ہمارے دل کی جو دنیا ہے وہ تبدیل نہیں ہوتی، ہمارے دل کی دنیا وہ زیر و زبر نہیں ہوتی، ہمارے دل کی کیفیت کے اندر کوئی تغیر پیدا نہیں ہوتا، ہمارے دل کی کیفیت کے اندر کوئی، اس کے اندر جو ہے وہ تبدیلی واقع نہیں ہوتی، ہماری ایمانی کیفیت کے اندر کوئی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ، کوئی اس کے اندر بڑھوتی اور کوئی اضافہ نہیں ہوتا. میرے بھائیو، ایمان ہمارا جو ہے وہ اس کا لیول بد سے بدتر ہوتا چلا جاتا ہے، لیول ڈیڈ سے ڈیڈ تر ہوتا چلا جاتا ہے، لیکن ہم اپنے عزیزوں کو، دوستوں کو، رشتہ داروں کو، عائزہ کو، اقربا کو اپنے ہاتھوں سے لحد کے اندر اتارتے ہیں، لیکن ہمارے زندگیوں میں، ہمارے روٹین میں میرے بھائیو کوئی فرق نہیں پڑتا. واللہ دیکھا ہے کہ میت کے موقع پر بھی لوگ جمع ہیں، بجائے عبرت پکڑنے کے لوگ اپنی دنیاوی باتوں میں مشغول ہیں، دنیاوی معاملات کے اندر مشغول ہیں، کیونکہ ہر شخص یہ سمجھتا ہے کہ یہ جو مر گیا موت اس کے لیے تھی، موت میرے لیے نہیں، موت اس کے لیے تھی. میرے بھائیو، ایک واقعہ، یعنی ایک عبرت کے انداز میں، مثال کے انداز میں ایک واقعہ جو ہے وہ کسی نے لکھا ہے، اس کی حقیقت تو نہیں ہے لیکن آپ کو بھی میں سنا دیتا ہوں، کہ کسی شخص کی دوستی ہو گئی اسرائیل علیہ الصلاۃ والسلام سے، جو موت کے فرشتے، یعنی یہ واقعہ ایک تمثیل کے طور پہ بیان کیا گیا. تو اس شخص نے کہا کہ جب تم آؤ تو مجھے ایک سال پہلے بتا دینا. تو ہوا یہ کہ ایک وقت آیا کہ اسرائیل اچانک اس کے سامنے حاضر ہو گئے اس کی روح نکالنے کے لیے. اس نے کہا میں نے تمہیں کہا تھا کہ ایک سال کے بعد آنا اور تم مجھے بتائے بغیر آ گئے، بجائے ایک سال کے تم نے تو ایک لمحے کا مجھے مہلت نہیں دی. تو اسرائیل کہتے ہیں کہ کیا میں تمہارے فلاں رشتہ دار کے پاس نہیں آیا تھا، تمہارا فلاں رشتہ دار فوت نہیں ہوا، فلاں تمہارا عزیز، فلاں تمہارا دوست، فلاں تمہارا جو ہے وہ جو ہے قریبی، اور تم ان سب کے جنازوں میں، تجہیز اور تکفین میں اور میت میں، معاملات میں شامل ہوتے رہے، یہ میں تمہیں خبر دیتا رہا لیکن تم نے اس کی پرواہ نہیں. تو میرے بھائیوں، ہم بھی دیکھتے ہیں آئے دن، روز و شب اپنے گرد و پیش کے اندر کتنی موتیں واقع ہوتی ہیں، کتنی یعنی ہمارے سامنے لوگ اس دنیا کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ شاید موت اس جانے والے کے لیے ہی تھی اور ہمارا تو وقت ابھی نہیں آیا یا بہت دور ہے. میرے بھائیوں، اس دنیا میں آنے کا ٹائم ٹیبل ہے، پہلے بیٹا آتا ہے، پہلے دادا، پھر اس کے بعد باپ، پھر اس کے بعد بیٹا، ایک ترتیب ہے دنیا میں آنے کی، لیکن جانے کی کوئی ترتیب نہیں. جانے کی ترتیب اس رب العالمین کو معلوم ہے. ابھی دادا زندہ ہوتا ہے، اس کی آنکھوں کے سامنے اس کا پوتا چلا جاتا ہے، باپ زندہ ہوتا ہے، اس کی آنکھوں کے سامنے اس کا جوان بیٹا دنیا کو چھوڑ جاتا ہے. تو جانے کی کوئی ترتیب نہیں میرے بھائیو، اس دنیا میں آنے کی ترتیب. تو اس چیز کی فکر کریں کہ اللہ تعالیٰ نے جو اس کو راز رکھا انسان کی موت کے وقت کو، کہ انسان ہر لحظہ، ہر لمحہ، ہر آن اللہ سے ڈرتا رہے کہ کب، کس وقت جو ہے وہ اسرائیل، موت کا فرشتہ، ملک الموت، کس وقت آن پہنچے گا اور ہماری روح کو قبض کر لے گا، ہماری جان کو نکال لے گا، کب یہ مہلت عمل، یہ زندگی، یہ متاع حیات، یہ حیات مستعار، یہ ختم ہو جائے گی. میرے بھائیوں، کب یہ زندگی کی جو ہے وہ سانسوں کی ڈور وہ ٹوٹ جائے گی، کب یہ زندگی کے لمحات ختم ہو جائیں گے، کوئی پتہ نہیں اس آنے والے وقت کے لیے جو کسی بھی وقت آ سکتا ہے. اس کے لیے میرے بھائیوں، تیاری کر لو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ میں کہ یا اخوانی لمثل ھذا فاعدوا، اے میرے ساتھیوں، اے میرے بھائیوں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام قبر کے سرحانے بیٹھے ہیں، قبر کے معاملات کو یاد کر کے رو پڑتے ہیں، بے تحاشا، زارو قطار، داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہو جاتی ہے، اور پھر یہ الفاظ دہراتے ہیں کہ اے میرے ساتھیوں، اس کے لیے تیاری کر لو، اس کے لیے تیاری کر لو. اللہ اکبر. میرے بھائیوں، حضرت، میں عرض کر رہا تھا کہ ہمارے اسلاف کیا تھے، ان کی کیا فکر ہوا کرتی تھی آخرت کے بارے میں، موت کے بارے میں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب قبر کی سختیوں کو اور موت کی سختیوں کو یاد کرتے
تو بے تحاشا روتے بیان کرنے والے بیان کرتے ہیں کہ بہت زیادہ رونے سے ان کے رخساروں پر وہ لکیریں سی بن گئی تھی، آنسوؤں کی جو لڑیاں اور آنسوؤں کی جو قطار مسلسل آنسوؤں کے بہنے سے ان کے رخساروں پر وہ نشان سے پڑ گئے تھے، وہ لائنیں قطاریں سی بن گئی تھی آنسوؤں کی کثرت کی وجہ سے. اور حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب انہوں نے اس بات کو سنا، وہ حدیث جو میں نے شروع میں بیان کی کہ جس میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر تم اس چیز کو دیکھ لو جو میں دیکھتا ہوں، اس چیز کو سن لو جو میں سنتا ہوں، تمہیں اگر حقیقت حال کا علم ہو جائے تو تم روو زیادہ اور ہنسو کم، تم اپنے بستروں کو چھوڑ دو، اپنے بال بیوی بچوں کو، دنیا کی لذتوں کو، جنگلوں بیامانوں میں نکل جاؤ. فرمایا کہ جب حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ حدیث سنی تو کہنے لگے کہ کاش میں ایک درخت ہوتا جو کاٹ دیا جاتا اور اس سے کوئی حساب و کتاب نہ لیا جاتا، اس سے کچھ پوچھا نہ جاتا، اس کے اوپر کوئی سختی، قیامت کی، قبر کی، موت کی سختی قائم نہ ہوتی، ایک درخت ہوتا کاٹ دیا جاتا، کوئی حساب و کتاب نہ ہوتا، کوئی لینا کوئی دینا نہ ہوتا، کوئی معاملہ نہ ہوتا. یہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. میرے بھائیو، یہ ہمارے اسلاف ہیں، یہ صحابہ کرام ہیں. حضرت ابو ہریرہ جب موت کا وقت قریب آیا تو بہت زیادہ رونے لگے. لوگوں نے پوچھا کہ حضرت کیا موت کے خوف سے ڈر گئے اور کیا موت کے خوف سے رونے لگے؟ فرمایا کہ میں اس لیے روتا ہوں کہ میرے پاس زیادہ راہ بہت تھوڑا ہے اور سفر بڑا طویل ہے. دیکھیے، حضرت ابو ہریرہ راوی حدیث، اور ایسے راوی حدیث کہ جو سب سے ٹاپ کے اوپر سر فہرست، جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ایک ایک لمحے کو محفوظ کر لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو اور فعل کو امت تک اور دنیا تک پہنچایا. 5000 سے زیادہ احادیث کے راوی ہیں، سب سے زیادہ حدیثوں کو روایت کرنے کے یعنی اعزاز حضرت ابو ہریرہ کے حق کے اندر آیا. اور یہ وہ صحابی بیان کرتے ہیں کہ لوگ دنیا کمانے کے لیے نکل جاتے، معاش کے لیے نکل جاتے، کمائی کے لیے، روزگار کے لیے نکل جاتے، اور میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے در کو اس ڈر سے نہ چھوڑتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دہلیز کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کو نہ چھوڑتا کہ کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ارشاد فرما دیں اور ابو ہریرہ اس کو لینے سے رہ جائے، اس سے محروم ہو جائے. یہ وہ صحابی ہے کہ جب موت کا وقت قریب آیا تو بے تحاشا روئے. اور لوگوں نے کہا کہ کیا موت کے خوف سے روتے ہیں؟ کہنے لگے مجھے اس چیز کا ڈر ہے کہ میرا زیادہ راہ بہت تھوڑا اور میرا سفر بڑا طویل. اللہ اکبر. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب موت کا ذکر آتا، قبر کا ذکر آتا، قبر کی سختیوں کا بیان آتا تو بہت زیادہ یاد کرتے، اس چیز کو مناجات کرتے، اشعار پڑھتے اور اپنے آخرت کے بارے میں بہت زیادہ فکر مند ہوتے. کسی نے وہ شعر نقل کیے جو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دہرایا کرتے تھے، کیف حالی یا الہی لیس لی خیر العمل، کیا میرا حال ہوگا اے میرے معبود، اے میرے الہ، کہ میرے پاس تو نیک اعمال ہی نہیں. دیکھیے، ابو بکر صدیق، خلیفہ راشد، خلیفہ اول، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مصلے اور جانماز پر کھڑے ہونے والے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے یار غار، ہر دم ہر قدم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دکھ اور سکھ کے ساتھی، کہ جو صحابہ میں بھی سب سے افضل ہیں، انسانوں میں بھی انبیاء کے بعد سب سے افضل ہیں. کیا کہتے ہیں کہ کیف حالی یا الہی لیس لی خیر العمل، سوء اعمالی کثیر زاد طاعتی قلیل. کہتے ہیں کیا حال ہوگا میرا یا الہ، کہ میرے پاس تو جو بہتر عمل ہیں، خیر عمل ہیں، نیکی کے عمل میرے پاس ہیں ہی نہیں، میرے برے اعمال کی کثرت ہے اور میرا زیادہ راہ بہت تھوڑا ہے. میرے بھائیو، یہ ان صحابہ کرام کا عالم. آج ہم ذرا اپنے گریبانوں میں جا کے اپنا احتساب کریں، ذرا اپنے آپ کو غور کریں، تفکیر کریں. میرے بھائیو، اپنا احتساب کریں، ذرا سوچیں اپنے اوپر، اپنے معاملات کے اوپر، اپنے روٹین کے اوپر، اپنی زندگیوں کے اوپر، کہ ہم میرے بھائیو کس طرف جا رہے ہیں، ہم نے آخرت کے لیے کیا جمع کیا، ہم نے اس وقت کے لیے کیا تیاری کی، ہمارا زیادہ راہ کتنا ہے. دنیا کا زیادہ راہ تو ہم بہت اکٹھا کرنے کی فکر میں ہیں. میرے بھائیو، امتحان دنیا میں کوئی بھی ہو بڑا مشکل ہوتا ہے، اور قبر کا جو امتحان ہے وہ بھی سب سے زیادہ مشکل ہے. اور قبر میں جو جواب ہوں گے، سوال ہوں گے، صحابہ کرام نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قبر کے سوالوں کا جواب ہم کیسے دے پائیں گے؟ تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جواب دیا کہ اللہ ایمان والوں کو کلمہ توحید کی برکت سے ثابت قدم رکھے گا. اللہ رب العالمین ایمان والوں کو کلمہ توحید کی برکت سے ثابت قدم رکھے گا، مسند احمد کی روایت ہے. تو میرے بھائیو، صاحب ایمان اور صاحب توحید اگر قبر کے اندر ثابت قدم رہنا چاہتے ہو، قبر کے سوالوں کا، منکر نکیر کے سوالوں کا، قبر کی سختیوں کا مقابلہ کرنا چاہتے ہو،
تو پھر ایمان کو اپنے دلوں میں پیدا بھی کرنا ہوگا اور شرک اور بدعات کی غلاظت سے اپنے آپ کو دور کرنا ہوگا، ایمان کی نمو اور نشو نما، ایمان کی بڑھوتی کی فکر کرنی ہوگی، توحید کو اپنے دلوں کے اندر جو ہے وہ پیدا کرنا ہوگا، توحید کو اپنے دلوں میں راسخ کرنا ہوگا، توحید پر ہی اپنی زندگی کو گامزن کرنا ہوگا، شرک اور بدعات کی غلاظتوں سے اپنے آپ کو بچانا ہوگا اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ قبر کے اندر ثابت قدم رہیں، قبر کے اندر فرشتوں کے سوالوں کا، منکر نکیر کے سوالوں کا جواب دے سکیں، قبر کی سختیوں کا مقابلہ کر سکیں، تو میرے بھائیوں پھر اس چیز کو اپنانا ہوگا۔ حضرت جو ہے وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے بھی ایک مرتبہ یہ سوال کیا کہ میں تو کمزور عورت ہوں اور قبر کے عذاب سے ڈرتی ہوں، قبر کی سختیوں سے ڈرتی ہوں، تو ان کو بھی اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے یہی جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو کلمہ توحید کی برکت سے جو ہے وہ ثابت قدم رکھے گا۔ میرے بھائیو باتیں بہت ساری ہیں اور جو ہے وہ بہت ساری چیزیں، آیات اور احادیث اور واقعات اس حوالے سے بہت سارے بیان کیے جا سکتے ہیں، لیکن وقت جو ہے وہ اب ہمارا تقریباً مکمل ہو گیا ہے، میں آپ کا زیادہ وقت لینا نہیں چاہتا۔ مختصراً آخر کے اندر عرض، گزارش اور خلاصہ یہی ہے کہ میرے بھائیو اس فانی زندگی کے اندر، اس فانی دنیا کے اندر جو لافانی زندگی اور دنیا ہے، جو آخرت کی زندگی ہے، اس کی فکر کر لیں، اس کے لیے زیادہ راہ کو اکٹھا کر لیں۔ اللہ تعالی ہمارے دلوں کے اندر یہ فکر، یہ احساس، یہ توجہ، یہ خیال، یہ جذبہ اللہ تعالی ہمارے اندر پیدا فرما دے کہ آخرت کی، بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، کہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو جبکہ آخرت اس کے مقابلے میں بہتر ہے اور ہمیشہ ہمیشہ باقی رہنے والی ہے۔ تو اللہ تعالی ہمارے دلوں میں آخرت کی فکر پیدا کر دے، اللہ تعالی ہمارے اعمال کے اندر وہ حسن اور ہمارے اعمال کے اندر وہ خوبصورتی پیدا کر دے کہ جس کی برکت سے، کلمہ توحید کی برکت سے، ایمان کی برکت سے اللہ تعالی ہمیں قبر کے اندر ثابت قدم رکھے، اللہ تعالی ہمیں قبر کے سوالوں کے جواب کی تیاری کی توفیق عطا فرما دے، اللہ تعالی ہمارے دنیا و آخرت کو بہتر فرما دے۔ وقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ایک اعلان ہے کہ کل کا درس ہمارے شیخ جو ہے وہ انیزہ جالیہ سے، شیخ طارق حفظہ اللہ تعالی، ماشاءاللہ بڑے زبردست عالم ہیں، بہت اچھا ان کا بیان اور خطاب ہوتا ہے۔ نوجوان ساتھی ہیں، آپ تمام حضرات سے، بھائیوں سے، ساتھیوں سے درخواست ہے کہ خود بھی تشریف لائیں۔ کل شیخ طارق جو جالیات انیزہ کے داعی ہیں حفظہ اللہ تعالی، وہ تشریف لا رہے ہیں اور بہت اچھا ان کا بیان ہوتا ہے، بڑی علمی گفتگو ہوتی ہے، بہت ساری نصیحت کی باتیں سننے کو ملتی ہیں اور اپنے ایمان اور عقائد اور اعمال کی اصلاح کی جو ہے وہ بہتری جو ہے وہ ہوتی ہے۔ تو خود بھی تشریف لائیں اور اپنے احباب کو، دوستوں کو، ساتھیوں کو بھی اس پروگرام کے لیے ان کو دعوت دیں، ان کو لے کر آئیں۔ ایک ساتھی بھی اگر آپ کی دعوت پر آ جاتا ہے اور اپنے اعمال کی اصلاح کر لیتا ہے، اپنے عقائد کی اصلاح کر لیتا ہے، تو میرے بھائی آپ کی دنیا آخرت کی کامیابی کے لیے کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔